जी अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है आप लोगों का? उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, मुझे रेगुलरली वाच कर रहे होंगे। ये बड़े काम की वीडियो आपको ये लगेगी बड़ी काम की बातें बताने लगा हूँ। प्लीज़ वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखें। सोशल मीडिया में वाच करता रहता हूँ, नए नए लोग हैं, नई नई इन्फॉर्मेशन देते हैं, कुछ उसमें यंग चैप भी होते हैं। तो पहले बात की तह तक पहुंचना चाहिए, फिर उसके बाद बात करनी चाहिए। जब आप कोई बात करते हैं ना तो लॉजिक होनी चाहिए और आपको पूरा नॉलेज होना चाहिए। आजकल मैं देख रहा हूँ सोशल मीडिया पे यंग लड़के कुछ इम्तियाज़ स्टोर की तरफ गए और वो पैकेट उठाया और उस पर वो ब्लॉग वगैरह बना रहे थे, वहाँ गए हुए भी थे। तो चूँकि मेरा तजर्बा बैंकिंग से भी है, फॉरेन बैंक से, यहाँ पाकिस्तान में तकरीबन 20 साल सुपर स्टोर, तो मैंने इन चीज़ों को बड़े गौर से देखा है। जो मैं बताने जा रहा हूँ आपने ज़रा आखिर तक सुनना है। और उससे पहले आपसे गुजारिश है कि मुझे सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक किया करें, शेयर किया करें, कमेंट्स लिखा करें। इससे पहले भी जो मेरी वीडियोज़ हैं खासकर प्राइस बॉन्ड के हवाले से हैं, बुज़ुर्गों की बातें, सोशल लाइफ, फैमिली लाइफ, मेरे पास कोई ज़्यादा तजर्बा तो नहीं, लेकिन फिर भी मैं जो बुज़ुर्गों के पास बैठ के कहावतें सुनी हैं, सिनेरियो अक़वाल सुने हैं, ज़िंदगी में जो सीखा है, हासिल की, कोशिश करता हूँ कि आप लोगों तक पहुँचे। प्राइस बॉन्ड के मतलब अक्सर लोग गिला करते हैं कि उनका प्राइज़ नहीं लगता। उसकी भी कुछ वजूहात हैं, जब आप मेरे व्लॉग्स देखेंगे तो आपको समझ आ जाएगी। जो आज का मौजू है वो इस मौसम, जो मौसम अभी शुरू हुआ है ना, उससे रिलेटेड है। ये जो दालें वगैरह स्टोरों में, दुकानों में होती हैं, उनके मतलब अक्सर कस्टमर कंप्लेंट करते हैं। उनकी कंप्लेंट बजा होती है, लेकिन जो दुकानदार है वो बेचारा मजबूर होता है मौसम के हाथों। तो बताने में ये लगा हूँ कि अभी मैं इम्तियाज़ स्टोर का सियालकोट के कुछ लड़कों ने व्लॉग्स बनाया और काले चने दिखा रहे थे कि उनमें तोरा लगा हुआ है। तो अब मैं इसकी बात की तह तक जाता हूँ। दोबारा गुजारिश करूँगा कि प्लीज़ अगर आपने मुझे सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें। बात दरअसल ये है कि ये जो महीने अभी शुरू हुए हैं, जैसे अप्रैल का एंड है तकरीबन, आगे जो मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर तक के जो महीने हैं ना, वो बड़े डेंजरस हैं उन दालों के लिए। जो दालें, एक तो वो दाल है जो दली दाल जिसे हम कहते हैं, एक वो दाल है जो साबुत होती है। महीनों की निस्बत से मुझे याद आ गया कि बुज़ुर्ग कहते हैं कि जिन महीनों के आखिर में रे लगे उस महीनों में मछली खानी चाहिए। जैसे कि सितंबर शुरू होता है तो रे लग गई, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, इन सारे महीनों में रे लगता है। लिहाजा बुज़ुर्ग कहते हैं कि अगर आपने मछली खानी है ना तो इन महीनों में खाया करें, क्योंकि जो बाकी महीने रह गए हैं उनमें मछली की नस्ल बढ़ती है, मछली अंडे देती है, उसके गोश्त में वो लज्जत नहीं होती। लिहाजा कहते हैं कि इन महीनों में मछली नहीं खानी चाहिए। वन शुड ईट द फिश इन दोज मंथ्स which own the alphabet of R. Suppose September, there is R in September, then October, then November, then December, then January, then February, then March, then April. That month which carries the word of R, one should eat the fish. These are the old sayings of our forefathers. तो इन महीनों में मछली खानी चाहिए। मई, जून, जुलाई, अगस्त
ان مہینوں میں مچھلی نہیں کھانی چاہیے. اور دیسی مہینوں کے متعلق کہتے ہیں کہ مچھی گنا تے دوانا اسو پکے تے کتے چ کھانا. یہ بزرگوں کے خوان ہیں، ان کی باتیں ہیں، انہوں نے نچوڑ نکالا ہوا ہے. تو بات دالوں کی ہو رہی تھی. تو ان مہینوں میں جو بھی ثابت دالیں ہیں نا، جیسے کالے چنے، جب یہ دلے جائیں گے تو دال چنے کی بن جائے گی. ٹھیک ہے. سفید چنے یہ اسی حالت میں استعمال ہوتے ہیں، دلے چنے نہیں ہوتے. سفید چنے ثابت ہوتے ہیں، کالے چنے ثابت. اس طرح دال مونگی کی ثابت، دال ماش کی، کالے ماہ جسے کہتے ہیں، اس پہ ٹونا ٹوٹکا بھی ہوتا ہے، یاد رکھیں. جو دال ماش کالی ہے ثابت اس پہ. تو یہ جو دالیں ہیں ان کو ان مہینوں میں، یہ جو جیسے ابھی شروع ہو رہا ہے اپریل مئی جون جولائی اگست ستمبر اکتوبر، ان مہینوں میں ان پہ خام خواہ کیڑا لگ جاتا ہے. اور اس کی خاص وجہ ہے، وجہ یہ ہے کہ جب یہ چنے وغیرہ فصل میں ہی ہوتے ہیں، گوداموں میں ہی ہوتے ہیں، تو ان پہ خاص کیڑے جو ہیں نا وہ انڈے دیتے ہیں. اور وہ انڈے اتنے باریک ہوتے ہیں کہ انسانی آنکھ انہیں دیکھ نہیں سکتی. لیکن وہ سفید چنے، کالے چنے، ماش ثابت، مونگی ثابت، ان کے ساتھ وہ چپکے ہوتے ہیں. میں نے آپ کو بتایا کہ انسانی آنکھ انہیں دیکھ نہیں سکتی، بالکل بالکل نہ نظر آنے والے یہ چپکے ہوتے ہیں. جیسے یہ ماسچر والا مہینہ شروع ہوتا ہے نا، جس موسم میں آپ کہتے ہیں کہ ہلکی ہلکی نمی ہوتی ہے ہوا میں، تو وہ جو اوپر چپکے ہوتے ہیں انڈے، ان میں سے جو گروتھ ہے نا وہ شروع ہو جاتی ہے موسم کی وجہ سے. اور اسے تورا کہتے ہیں پنجابی میں. خاص قسم کا کیڑا ہوتا ہے، اس کی ٹانگیں بھی کافی ہوتی ہیں، بلیک سا ہوتا ہے، چھوٹا ہوتا ہے لیکن ڈرونا سا ہوتا ہے. وہ اسے ہماری پنجابی زبان میں تورا کہتے ہیں. کہتے ہیں جی دال نو تورا لگ گیا. تو اس میں دکاندار کی نہلی کوئی نہیں ہوتی، نہ ہی اس کا کوئی کمال ہوتا ہے. یہ صرف موسم کی وجہ سے ہوتا ہے کہ اس کو کیڑا لگ جاتا ہے، جسے ہم تورا کہتے ہیں. اب اس کا علاج کیا ہے؟ دالیں اگر تو پیک کر کے رکھی ہوئی ہیں تو لگنے کے چانس بہت زیادہ ہوتے ہیں. اگر آپ گھر میں بھی لا کے رکھتے ہیں کچن کے ڈرار میں تو وہاں بھی تورا لگ سکتا ہے. ایک ہی اس کا حل ہے کہ آپ اسے فریج کے نیچے والے حصے میں رکھیں، پھر اس پہ تورا نہیں لگے گا. یہ اس کا علاج ہے. دکانداروں کی مجبوری ہے کہ وہ یہ دالیں اتنی فریج کے نچلے حصے میں نہیں رکھ سکتے. ہاں وہ ایک کام کر سکتے ہیں کہ اگر ان کو کھلا رکھیں، پیک نہ کریں، کیونکہ اکثر بڑے بڑے اسٹوروں پہ کلو آدھا کلو اس طرح کے پیکٹ بنے ہوتے ہیں، تو ان پیکٹوں کے اندر ان کی گروتھ بڑی جلد ہوتی ہے کہ اس کو ہوا نہیں لگتی، اندر ان کو ماسچر اور نمی مل جاتی ہے. اس لیے جو پیک دالیں ہوتی ہیں ان میں تورا بہت جلد لگتا ہے. تو اسٹور والوں کی مجبوری ہے کہ انہوں نے پیک دالیں رکھنی ہے. ہاں اگر آپ نے کھلی دالیں رکھی ہوئی ہیں، کیونکہ میں نے بھی اسٹور رن کیا ہے تقریباً 20 سال، تو اس لیے مجھے ایکسپیرینس ہے. اور جو باقی میں نے بزرگوں سے انفارمیشن لی، میں اسی بیس پہ آپ سے بات کر رہا ہوں. تو کوشش کریں، مجھے سبسکرائب کریں، لائک کیا کریں، شیئر کیا کریں، تاکہ اس طرح کی آپ کو مزید ویڈیوز دیکھنے کو ملے. مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. کمنٹس لکھیے گا آپ کو یہ بلاگ کیسا لگا. انشاءاللہ اگلے بلاگ میں پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.